बीवी के 3 गुनाह घर में गुर्बत, बीमारी और परेशानियां लाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर औरत चाहे तो घर को जन्नत भी बना सकती है और दोज़ख भी। नाजुक होने के बावजूद भी अल्लाह ताला ने औरत को बहुत सारी खूबियों से नवाजा है, मगर इन खूबियों के होने के बावजूद भी कुछ औरतें अपने गैर इखलाकी रवैये से अच्छे भले जन्नत नुमा घर को जहन्नम का टुकड़ा बना देती हैं। हज़रत हकीम इकबाल से पूछा गया, वह कौन सी औरतें हैं जो दीमक की तरह रिश्तों को अंदर से खोखला कर देती हैं। यहाँ दीमक की मिसाल क्यों दी गई है? इसलिए कि दीमक लकड़ी को अंदर से खाता रहता है, खा खा के अंदर से खोखला कर देता है। इसी तरह से पूछा गया, कौन सी औरतें हैं जो रिश्तों को अंदर से खा खा कर अपने गुनाहों के जरिए अपनी बुरी आदतों से अंदर से बिल्कुल खोखला कर देती हैं। वो कौन सी औरतें हैं जो घर को जहन्नम का टुकड़ा बनाती हैं, घर को दोज़ख बना देती हैं, औलाद को वालिदैन का नाफरमान बना देती हैं, शोहर का सुकून चैन करार छीन लेती हैं, जिसकी वजह से वह हर वक्त बेकरार रहने लगता है, रात को सो नहीं पाता, हर वक्त परेशानी का शिकार रहता है, इसका चैन सुकून छीन जाता है। किसकी वजह से? औरत की वजह से। वो कौन सी औरतें हैं जो शोहर का सुकून चैन वकरार छीन लेती हैं, घर को दोज़ख बना देती हैं? वो कौन सी औरतें हैं जिनकी वजह से घर में रहने वाला हर एक फर्द परेशान रहता है? तो जब घर का हर एक फर्द परेशान रहेगा तो जाहिर सी बात है घर खुशियों से महरूम हो जाएगा। जब घर खुशियों से महरूम हो जाता है तो लोगों से भरा हुआ घर भी वीरान सा नजर आने लग जाता है। पूछा गया, वो कौन सी औरतें हैं जो घर का सुकून बेचैनी में बदल देती हैं, बेकरारी में बदल देती हैं, बेचैनियों में बदल देती हैं, चैन व करार को परेशानियों की मिट्टी में दफन कर देती हैं। फरमाया, पहला गुनाह कौन सा है? पहला गुनाह यह है कि बीवी अपने शौहर के सामने हर वक्त अपने चेहरे को बिगाड़ कर रखे। सुबह शाम दिन रात हर वक्त हर लम्हा अपने शौहर के सामने अपने चेहरे को बिगाड़ कर रखती है, उदास नजरें लेकर चलती फिरती रहती है। हालांकि शौहर इसके ऊपर नेकी करता है, इससे खुश रखने की कोशिश करता है, इन सब के बावजूद भी वो अपना चेहरा लटका कर रखती हैं, हर वक्त उदास परेशान नजर आती हैं। तो ऐसी औरतें बहुत जल्द अपने शौहर के दिल से निकल जाती हैं। उस औरत से बढ़कर कोई भी इंसान बदकिस्मत नहीं हो सकता कि जो औरत अपने शौहर के दिल से निकल जाती है। पूछा गया, औरत के लिए सबसे बुरा वक्त कौन सा है? कहा गया कि जब औरत किसी झूठी या बड़ी व छोटी या बड़ी वजह से अपने शौहर के दिल से निकल रही होती है। वह वक्त औरत की ज़िंदगी का बहुत ही बुरा वक्त होता है। और हाँ, शौहर के सामने चेहरा बिगाड़ कर रखने वाली औरतों के लिए अल्लाह ताला की तरफ से भी दुनिया में एक ऐसी सज़ा मिलती है। वो सज़ा कौन सी है? वो ये कि शौहर के दिल से अल्लाह ताला इस औरत के लिए फ़िक्र निकाल देता है और इस औरत को इसके नफ्स के हवाले कर देता है। फिर वो चाहे जो चाहे करे, शौहर इसकी फ़िक्र नहीं करता। एक औरत पीर साहब के पास गई, जाकर कहने लगी, पीर साहब मुझे एक तावीज़ दे दें कि शौहर मेरे साथ झगड़ा ना करे, मेरे साथ लड़ाई ना करे, घर में सुकून आ जाए, बेचैनी चली जाए, घर में सुकून आ जाए, वो मुझे खुश रखे, मेरा ग़ुलाम बनकर जाए, मेरा नौकर हो जाए, मेरी खिदमत करता रहे। पीर ने कहा, चलो इसी तरह करो, एक गिलास पानी का लेके आओ, मैं इसमें कुछ दम करता हूँ, वह पीना, इंशाअल्लाह तुम्हारे घर से लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाएंगे। औरत गई, पानी का गिलास लेकर आई। जब गिलास पानी का लेकर आई तो पीर साहब ने कहा, क्या आंखें बंद की? आंखें बंद करके कुछ दम पड़ा, मुंह में कुछ पड़ा, पड़ कर पानी के ऊपर फूंक दिया। कहा, जब तेरा शौहर लड़ाई करने लगे, वो पानी जो था वो औरत को दिया। औरत को देते हुए कहा, जब तेरा शौहर लड़ाई करने लगे ना, झगड़ा करने लगे, कुछ कहने लगे, बोलने लगे, तो जल्दी से पानी उठाना, मुंह में एक घूंट भर के बैठ जाना, मुंह बंद कर देना और खबरदार ख्याल करना कि एक कतरा भी हल्क से नीचे ना जाए, एक कतरा भी हल्क से नहीं जाना, अंदर नहीं जाना चाहिए। वो पानी मुंह में लेकर बैठी रहना। जब तक शोर बोलता रहे, मुंह में लेकर बैठी रहना। जब वह खामोश हो जाए तो इस वक्त क्या करना? पानी पी लेना। इस औरत ने किया घर चली गई और घर जाकर अमल शुरू कर दिया। पीर साहब ने नुस्खा दिया है, इसने ऐसा ही किया।
جب شوہر کچھ لڑائی کرنے لگتا، جھگڑا کرنے لگتا، بولنے لگتا، گالیاں دینے لگتا، چیخ پکارتا، کچھ بھی کہتا، عورت منہ میں پانی لے کے بیٹھ جاتی، ہر وقت منہ میں پانی لے کر بیٹھی رہتی۔ اب جب شوہر چپ کر جاتا، پانی پی لیتی۔ کچھ دن اس نے یہی عمل کیا۔ چند دن کے بعد شوہر راضی ہو گیا، اس پر خوش رہنے لگا۔ اب شوہر نے کیا کیا؟ اس نے معافی مانگی، کہا میں ہی غلط تھا۔ کچھ دنوں بعد سارے جھگڑے ختم ہو گئے۔ جب بیوی نہیں بولی، سارے جھگڑے ختم ہو گئے، لڑائیاں ختم۔ اب شوہر اپنی بیوی سے معافی مانگنے لگا، کہا میں ہی غلط تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر دونوں میں سے، میاں بیوی میں سے، دو جماعتوں میں سے ایک بندہ خاموش ہو جائے تو جھگڑا آگے بڑھ ہی نہیں سکتا، لڑائی جھگڑا وہیں پر ختم ہو جاتا ہے۔ حکیم لقمان نے فرمایا دیا، دوسرا گناہ کون سا ہے عورتوں کا؟ وہ یہ ہے کہ بے حیا رہنا، ہر وقت عورت کا بے حیا رہنا، بے پردہ رہنا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں سے مخاطب ہوتے ہوئے فرمایا کہ میں نے جہنم میں عورتوں کی تعداد زیادہ دیکھی، عورتوں کو کثیر تعداد میں دیکھا۔ جہنم میں کیوں؟ جب وجہ پوچھی گئی تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ شوہر کی ناشکری کی وجہ سے میں نے عورتوں کی تعداد جہنم میں زیادہ دیکھی۔ میری پیاری اسلامی بہنوں، ایک بات یاد رکھے کہ جو عورت اپنے شوہر کی غلامی نہیں کرتی تو ایک وقت ایسا آتا ہے اسے ہزاروں کی غلامی کرنی پڑتی ہے۔ کہاں ایک بندہ اور کہاں ہزاروں کی غلامی۔ آج اگر کسی عورت سے، بے پردہ عورت سے پوچھا جائے کہ تو پردہ کیوں نہیں کرتی، تو اپنا جسم کیوں نہیں ڈھانپتی، تو چہرے پر حجاب کیوں نہیں کرتی، تو جواب کیا ملتا ہے؟ لوگوں کی وجہ سے، رشتہ داروں کی وجہ سے۔ تو مطلب یہ ہوا نا کہ اس نے اللہ کی غلامی چھوڑ کر لوگوں کی غلامی شروع کر دی ہے۔ وہ لوگوں کی غلام بن کر چکی ہے، لوگوں کی غلامی کرنے لگی ہے۔ تو اسی طرح جو عورت اپنے شوہر کی غلامی نہیں کرتی تو اس کو بعد میں اپنے بڑے بھائی کی غلامی کرنی پڑتی ہے، اس کے بچوں کی غلامی، اس کی بیوی کی غلامی نہیں کرے گی تو روٹی نہیں ملے گی، اس کے گھر کا نہیں پوچھیں گی تو روٹی نہیں ملے گی، واش روم صاف نہیں کرے گی تو روٹی نہیں ملے گی۔ تو کہا اس نے ایک شوہر کی غلامی نہیں کی، نافرمانی کی، شوہر کی غلامی نہیں کی، تو اس سے ہزاروں کی غلامی کرنی پڑی، بہن بھائیوں کی، ان کے بچوں کی، ان کی بیویوں کی۔ اس دنیا کی زندگی میں ہر ایک انسان کسی نہ کسی قید میں ہے، کوئی بھی آزاد نہیں، ہر کوئی قید ہے، کوئی خدا کی قید میں تو کوئی شیطان کی قید میں، کوئی نفس کی قید میں تو کوئی لوگوں کی قید میں۔ اب یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ رحمان کی غلامی کریں یا شیطان کی، حیا کی کریں یا بے حیائی کی۔ حیا کی بات آئے تو یہاں پر مجھے ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آ گیا۔ مدینے کی عورتوں میں بحث چھڑی، عورتیں آپس میں بحث کرنے لگی کہ عورت کا اصل زیور کیا ہے۔ کسی نے کہا کہ عورت کے ہاتھ خالی نہیں ہونے چاہیے، کسی نے کہا عورت کی ناک خالی نہیں ہونی چاہیے، کسی نے کہا عورت کے کان خالی نہیں ہونے چاہیے، کسی نے کہا عورت کا گلا خالی نہیں ہونا چاہیے، عورت کے گلے میں زیور ہو وہی اچھا ہے، عورت کے ہاتھوں میں زیور ہونا چاہیے، عورت کے ناک میں، عورت کے کان میں، یہی بحث بڑھتی گئی، بات لڑائی جھگڑے تک پہنچی۔ ان میں ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی۔ اس عورت نے کہا جھگڑا کیوں ہوا ہے؟ ایسا کرتے ہیں سیدنا فاطمہ زہرا کے پاس چلے جاتے ہیں۔ تو وہ عورتیں اٹھی، سیدہ فاطمہ زہرا کے پاس گئی، جا کر کہنے لگی ہم نے ایک سوال کیا تھا کہ عورت کا اصل زیور کیا ہے، تو یہ کہتی ہے ہاتھ خالی نہیں ہونے چاہیے، یہ کہتی ہے ناک خالی نہیں ہونا چاہیے، یہ کہتی ہے کان خالی نہیں ہونے چاہیے، یہ کہتی ہے گلا خالی نہیں ہونا چاہیے، یہی زیور ہے۔ تو سیدہ فاطمہ نے فرمایا نہیں، یہ عورت کا زیور نہیں، بلکہ عورت کا اصل زیور تو حیا ہے، وہ پردے میں نہیں بلکہ اس کی آنکھوں میں بھی ہونا چاہیے۔ عورت کا اصل زیور حیا ہے جو ہر وقت اس کے پاس ہونا چاہیے۔
عورت حیا میں پردے میں ہی پیاری لگتی ہے، وہ پردے زیادہ کسی چیز میں زیادہ خوبصورت نہیں لگتی۔ تو فرمایا تیسرا گناہ عورت کا بے نماز ہونا ہے۔ بے نماز عورت ہر وقت بے سکون رہتی ہے، اس کا گھر پریشانی کی دلدل میں پھنس جاتا ہے، وہ ہر وقت خود بھی پریشان رہتی ہے، گھر والے بھی پریشان رہتے ہیں۔ ایک عورت عالم دین کے پاس گئی، جا کر عرض گزاری ہوئی، مولانا صاحب میں ایسا کیا کروں کہ میرے بچے فجر کی نماز پڑھنے لگ جائیں، میرے فجر کی نمازیں پڑھنے لگ جائیں تو میں ان کو کیسے اٹھاؤں، اٹھتے ہی نہیں ہیں۔ تو مولانا صاحب نے بڑی پیاری بات کہی، کہا اگر تیرے گھر میں آگ لگ جائے تو اپنے بچوں کو کیسے اٹھائے گی؟ کہا میں تو جلدی جلدی اٹھاؤں گی، ان کو بچا لوں گی۔ کہا اگر وہ سو رہے ہوں، اٹھے ہی نہ تو؟ اس نے کہا میں گھسیٹ گھسیٹ کر ان کو اٹھاؤں گی، ان کو گھر سے باہر لے جاؤں گی تاکہ وہ جل نہ جائیں۔ تو مولانا صاحب نے کہا تو دنیا کی آگ سے تو بچوں کو اٹھانے کے لیے اتنا کچھ کر سکتی ہے، تو آخرت کی آگ سے بچانے کے لیے کیوں نہیں کر سکتی؟ کیا تو نے نہیں جانتی کہ تیرے بچے جہنم کی آگ میں نہ جلیں؟ اور اگر تو چاہتی ہے کہ تیرے بچے جہنم کی آگ میں نہ جلیں تو پھر ایسا کر، ان کو گھسیٹ گھسیٹ کر اٹھا دو، 2-4 دن، 3-5 دن، بس انہی دنوں میں وہ اٹھنا شروع کر دیں گے۔ تو یہ گناہ عورت کے ایسے ہیں جن کی وجہ سے گھر میں پریشانیاں آتی ہیں، بے چینیاں، بے قراریاں ہر وقت ہر فرد میں ہوتی ہیں، گھر کا پریشان رہنا۔ میں دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور مجھے ان گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور اس ویڈیو کو آپ دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔